अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों को दिखाने आई हूँ सऊदी अरब का पार्क मदीना में। ठीक है, सऊदी अरब में मदीना में पार्क में आप लोगों को दिखाने आई हूँ। तो मैं आपको पार्क दिखाने आई हूँ। तो चलें, आज मैं भी पहली बार इसका विज़िट करूँगी और आप लोगों के साथ एक्सप्लोर करते हैं और इसको देखते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ। तो ये जी इसका कुछ बाहर का इस तरह से व्यू है। ठीक है, और काफ़ी क्राउड है यहाँ पे। जैसे हम पाकिस्तान में लोग जाते हैं अपनी पार्क में वीकेंड पे या डेली, समर में तो डेली ही जाते हैं। तो इस तरह ये इनका कुछ पार्क का व्यू है। तो इनका जो मतलब क्या नेशनल ट्री है वो इनका ये खजूर है, डेट्स का है। तो चलें, ये इसकी कुछ एंट्रेंस है इस तरह से। तो मैं आगे बढ़ती हूँ और आप लोगों को दिखाती हूँ। ठीक है, तो चलें जी चलते हैं। इसकी कोई फ़ी नहीं है। और ये है इसका कुछ इस तरह से माशाल्लाह खूबसूरत सा व्यू। और ये इस तरह से इसकी कुछ एंट्रेंस है। यहाँ पे नमाज़ पढ़ रही हैं और यहाँ पे नमाज़ पढ़ने की भी जगह है। इस तरह से कुछ इसकी खूबसूरत सी एंट्रेंस है। और ये बैठने की सिटिंग एरिया है इनका। ठीक है, वो उस तरफ, वो देखिए कितना खूबसूरत सा इनका पार्क है मदीना का। और यहाँ का व्यू चेक करें गाइस, माशाल्लाह। मैं थोड़ा जूम आउट करके आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखें कितना खूबसूरत है यहाँ का ये व्यू। कुछ ज़्यादा ही जूम आउट हो गया। तो आगे बढ़ते हैं और ये एंट्रेंस देखें। ठीक है, तो ये एंट्रेंस है इसकी। ये देखें, ये इस तरह से इसका कुछ व्यू है। यहाँ पे कॉफ़ी भी आपको मिल सकती है। और ये इंतहाई मदीना का इंतहाई खूबसूरत पार्क है विद खूबसूरत से व्यू के साथ। इस तरह ये फ़ीमेल्स बैठी हैं और मैं आपको दिखाती। इस तरफ हम जाते हैं तो ये एक कॉफ़ी सेंटर है जिसकी ये बाहर बैठने की ये एरिया है। ठीक है, और ये इस तरफ से इसकी एंट्रेंस है। और यहाँ से हम बिल्कुल स्ट्रेट जाएंगे तो इंतहाई खूबसूरत से व्यू के साथ ये एंट्रेंस है। और यहाँ पे एक अलग ही वाइब्स है ये इनका ये है। और मैं कहती हूँ क्या बात है नाज़रीन। तो वो सामने स्टेट कॉफ़ी सेंटर और इस तरह से ये सिटिंग एरिया। और ये रही मैं, ये रही आपकी दी ब्यूटीफुल व्लॉगर। ओ माशाल्लाह, कैसे माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये इस तरह से खूबसूरत से व्यू के साथ ये एक फैमिली एरिया है कॉफ़ी का। ठीक है, तो चलें अब बाहर चलते हैं। और ये इस तरफ से बाहर होते हुए मैं आपको एक और दिखाती हूँ जगह। ठीक है, तो ये तो एक कॉफ़ी सेंटर था। यहाँ पे आई थिंक फ़ूड का भी कोई होगा सीन। तो आई थिंक ये फैमिली है एरिया है। मैं आपको इतना ज़्यादा फैमिली की प्राइवेसीज़ को देखते हुए मैं आपको कुछ कुछ दिखाऊंगी। दिस इज़ द एंट्रेंस ऑफ सेकेंड रेस्टोरेंट टाइप। इधर फूड भी है एक अच्छा सा। ठीक है, ये कितनी खूबसूरत सी एंट्रेंस है। और यहाँ पे इंसान खो जाता है कि लाइक इतनी ब्यूटीफुल वाइब्स के साथ। ये रही मैं आपकी व्लॉगर। ठीक है, तो ये इस तरह से ये फैमिली एरिया और इंतहाई खूबसूरत व्यू। गाइस लुक एट दिस। अब अगर आप सऊदीया आ रहे हैं, सॉरी पाकिस्तान कह रही थी, सऊदीया आ रहे हैं और मदीना में आपने आना है तो आप लोगों ने यहाँ पे मस्ट विज़िट करके यहाँ का फ़ूड ट्राई करना है। मैं अभी यहाँ का खूबसूरत व्यू के साथ फ़ूड भी देखती हूँ कि कैसा है। बट फ़िलहाल यहाँ पे फैमिली, उस साइड पे फैमिली है तो उनकी प्राइवेसीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैं उधर नहीं रिकॉर्ड करी, मैं इस तरफ से रिकॉर्ड करी हूँ। और ये एक पार्टीशन के साथ हर किसी का अपना अपना एक फ़ूड सेंटर है जिसमें आपको कभी कोई कॉफ़ी सेंटर दिखेगा, कोई आपको फ़ूड का सेंटर दिखेगा, कोई फ़ास्ट फूड का, कॉन्टिनेंटल फूड भी होंगे यहाँ पे। तो ये सब उस तरह से। और ये भी एक सिटिंग है। और देखिए कितने प्यारे वाइब्स के साथ कितना प्यारा ये होटल है। तो आगे इसी तरह इस तरफ से होते हुए आगे बढ़ते हैं। ये भी सिटिंग है यहाँ पे। ठीक है, तो ये ट्रीज़ जो है ना, ये खजूर के दरख्त, इनके साथ फुल ये कवर हुआ हुआ है। ठीक है, इस तरह आगे बढ़ते हो। यहाँ पे इतनी कोई खूबसूरत मज़े की, खूबसूरत कह रही हूँ, मज़े की खुशबू आ रही है खूबसूरत से व्यू के साथ। तो इस तरफ ये तीर अंदाज़ी भी है। ठीक है, और एक्टिविटी भी इन्होंने रखी हुई है और दैट्स वेरी गुड। और इस तरफ ये भी ए सिटिंग है। और उस तरफ से होके हम लोग आए थे और हम इस तरफ से आ गए हैं अब यहाँ पे। तो इधर से मैं फलांग के आगे नहीं जा सकती। हमें एक डिस्टेंस के साथ, डिसिप्लिन के साथ उसको मेंटेन रखते हुए आगे बढ़ना है। और ये है इसकी एंट्रेंस कुछ इस तरह से। और वहाँ पे वो आई थिंक वॉस का कोई सेक्शन है। तो ये देखिए जी, यहाँ पे ये एक सिटिंग है, इसके साथ वेलकम किया जाता है। और ये देखें जी माशाल्लाह।
چلو یہ اس انٹرسٹ پہ میں تھوڑا سا بیٹھ کے فلانٹ کرتی ہوں، ٹھیک ہے. کوئی اس کی ٹکٹ نہیں ہے، میں آپ کو بتاتے چلوں، اس کی کوئی ٹکٹ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. یہاں پہ ایک دیکھو میں ایک تتلی ہوں، میں خود کو میری بہن ایک کہتی ہیں، تو یہاں سے ہوتے ہوئے ہم ایک بٹر فلائی ہمیں ملی ہے خوبصورت سی، تو اس کے ساتھ تو فلانٹ کرنا بنتا ہے. تو یہ رہی میں آج کی بیسٹ بلاگر. تو ہائی بٹر فلائی، ہاؤ آر یو؟ تو یہ رہی بٹر فلائی. اب ہم آگے بڑھتے ہیں اور میں آپ کو اپنے ساتھ آگے دکھاتی ہوں. سوری ابھی میں گرجے بیٹھی، تو آگے میں آپ کو دکھاتی ہوں. ایک خوبصورت سا پارٹیشن کے ساتھ سیکشن ہے، اور یہاں پہ آپ بیٹھ کے اپنا فیملی ٹائم، کوالٹی ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں. یہ بھی سیکشن آپ دیکھتے جائیں، سٹنگ ایریا ہے فیملی کا، ٹھیک ہے. اور اس طرف سے اوپن میں بھی ہے، تو وہ بھی میں آپ کو فائنل دکھاتی ہوں. اور مجھے لگتا ہے کہ اب مجھے نہیں یہاں پہ ایگزٹ بھی ہے. میں یہ جو لگے ہوئے نا باہر، ان کو پھلانگ کے جانے لگی تھی، لیکن نہیں، ہم نے پاکستانی خود کو شو نہیں کروانا. ہم نے ان کے ساتھ ڈسپلن میں رہ کے چلتے ہوئے چلنا ہے. اور ہم یہاں سے آپ کو میں اوپن ایریا بھی دکھاتی ہوں. یہ سارا کور اپ ہوا ہے ان ٹریز کے ساتھ، ٹھیک ہے. تو آگے میں آپ کو باہر کا دکھاتی ہوں. یہ بھی ایک فوڈ سینٹر ہے. یہ دیکھیں یہاں پہ آپ آرڈر کر کے کچھ بھی آپ یہاں پہ بیٹھ کے کھا سکتے ہیں، کافی بھی منگوا سکتے ہیں، چائے بھی، ٹھیک ہے. تو اس طرح ہم باہر نکلتے ہیں تو یہ ایک اوپن ایریا آ جاتا ہے، جس میں بچے آئی تھنک پلے ایریا بھی کاؤنٹ ہوگا، اور وہاں پہ رائڈس بھی ہیں، جھولے بھی ہیں، ٹھیک ہے. تو ڈزنی کے نام سے ایک شاپ بھی ہے، ہم ادھر چلتے ہیں، ادھر دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ہے. اور ادھر بھی ایک یہ عربک میں ایک فروٹ سینٹر ہے. آئی تھنک آپ یہاں پہ ملک شیک بھی بنوا کے یا فریش جوس بھی آرڈر کر سکتے ہیں. آگے فاسٹ فوڈ ہے، پیزا، اینڈ آگے سافٹ ڈرنکس آ رہی ہیں. تو اسی طرح ہم آگے بڑھتے ہوئے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اوپر سے ہوتے ہوئے بھی ہم وہاں سے جا سکتے ہیں. یہ بھی خوبصورت سا بنایا ہوا ہے. یہ اوپن ایریا ہے، ٹھیک ہے. وہ کور ایریا، جو وہاں پہ بیٹھنا چاہے وہاں پہ بیٹھے، جو یہاں پہ بیٹھنا چاہتا ہے وہ یہاں پہ بیٹھے. اور میں ٹھیک آ رہی ہوں؟ اوکے. تو چلیں آگے بڑھتے ہیں. اور وہ ایک شاپ مجھے بہت اٹریکٹ کرتی ہے، وہاں پہ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہے. تو ہم یہ بھی دیکھیں گے، سٹنگ ایریا یہ بھی ہے اوپن میں، ٹھیک ہے. تو اس طرف رائڈس ہیں بچوں کی. تو رائڈس از مائی فیوریٹ. خیر اینی ویز ہم اس فیوریٹ موسٹ اٹریکٹیو شاپ پہ چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ادھر کیا سین ہے. تو لیٹس سی. اور یہ ایک خوبصورت سی شاپ ہے جس میں مگس ہیں، ٹھیک ہے. اور اسٹیکرس ہیں کچھ اس طرح سے. ان کی 70 ریال اس کی پرائز ہے. اونلی ون. اوکے، اونلی 170. دس ون از 40. اینڈ اس طرح فردر اونلی ون اور ڈبل ون، اونلی ون. اوکے. تو آگے بڑھتے ہیں. اور اس طرف سے یہ 35 کی خوبصورت سے ٹوائے ہیں، آپ اپنے بچوں کے لیے لے سکتے ہیں، ان کے رومس میں ان کے بیڈ کے ساتھ رکھنے کے لیے. اس طرح آگے بڑھتے ہیں. کی چینز ہیں، یہ ساکس ہیں، اور اس طرف سے یہ پجاماز ہیں. لیٹس سی واٹ از دس. آئی تھنک یہ اسکرٹس ہیں. یہ ان کے ثقافتی لحاظ سے شاید. تو آگے سے یہ کی چین ہے ٹوائز والی. آئی تھنک یہ بیسکلی بچوں کے لیے بیبی اور بابا کی شاپ ہے. یہاں پہ وہ آئیں گے تو مسٹ بھی خوش ہو جائیں گے یہ سب چیزیں دیکھ کے. اور یہ زیادہ لائک کی جانے والی ہے. دس ون از آئی تھنک ٹیگس ہیں یہ. ہاں یہ اسی طرح لگنے والے ہیں. اور یہ ایک 15 ریال کا ہے. خیر اینی ویز یہ تو ایک ایسی کوئی خاص چیز نہیں ہے، لیکن وہ باہر کا جو ویو ہے اور فوڈ کا ہے وہ بیسٹ ہے. تو یہاں پہ اس طرف سے یہ بھی ٹوائز ہیں بیبی اینڈ بابا کے. تو یہ تھی ایک یہاں پہ خوبصورت سی شاپ جو مجھے اٹریکٹ کری تھی، اور میں نے اس کو ریکارڈ کر لیا. تو یہ ایک کیمپ بنا ہوا ہے ووڈ کا، یہ بھی اچھا لگ رہا ہے. نو اسموکنگ بھی لکھا ہوا ہے. تو چلے جی ویدر. اس طرف یہ رائڈس ہیں، یہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. تو بچوں کے لیے بھی آ سکتے ہیں آپ ادھر. فری آف کاسٹ ہے. میں پھر بتا دوں اس کی کوئی کاسٹ نہیں ہے، کوئی ٹکٹ نہیں ہے، نتھنگ ایلس. یہ رائڈس بھی آئی تھنک فری ہیں. اٹس فری، اٹس فری، اٹس فری. اوہ نائس. تو یہ سب فری ہے گائز. وہ بھی رائڈس فری ہیں، ٹھیک ہے، وہ بھی فری ہے. یہ ابھی بوٹ بھی فری ہے. مطلب اٹس گڈ. تو امید کرتی ہوں کہ
زیارتوں کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی دکھانی ضروری ہے لوگوں کو، کیونکہ یہاں پہ بھی میں تو یہاں پہ زیارتوں کے ساتھ ساتھ یہ بھی میں اس لیے دکھا رہی ہوں کیونکہ کچھ لوگ وزٹ پہ بھی آتے ہیں، ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، تو یہ بھی میرے فلاں میں ہی آئے گا اس کا پارک کا وزٹ بھی، اور جن لوگوں بہت سے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا، تو اس لیے یہ میں نے ریکارڈ کیا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کمنٹ اینڈ شیئر کر دیجیے گا ان لوگوں کے ساتھ جو وزٹ پہ یہاں پہ آ رہے ہیں ود بچوں کے ساتھ، ود دیئر کڈس۔ تو چلے ایسے ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے تو ہمیں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ میں دیکھتی ہوں مجھے بھی کوئی رائٹس یہ دے دے۔